अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ मुसलमान बहन भाइयों, जब अल्लाह ताला ने किसी इंसान की पैदाइश करनी होती है तो हमें उसका पता चल जाता है कि इसकी पैदाइश 9 माह बाद हो जाएगी। लेकिन जब किसी ने दुनिया से जाना होता है तो हमें उसके टाइम का पता ही नहीं चलता। हमें नहीं पता चलता कि ये अचानक फ़ौत हो जाएगा, बीमारी से फ़ौत होगा या किस तरह इसकी मौत लिखी होगी। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, हर नफ्स, हर जान जो दुनिया में आई है उसने मौत का मज़ा चखना है। अब अल्लाह ताला ये भी कह सकते थे, फरमा सकते थे कि हर किसी को मौत आनी है, यानी कि हर एक ने मरना है। अब ये जायका चखने वाली मौत कैसी होगी? अब कभी आपने देखा है कि हम खाना बनाते हैं तो हम उसे सबसे पहले पकाते पकाते टेस्ट करते हैं, उसका जायका लेते हैं कि उसमें नमक कम है, मिर्च कम है, या कौन सी चीज़ की कमी है। तो मेरी अज़ीज़ा, अगर आप एक साइड पे बिरयानी बनाने लगें और एक दूसरी साइड पे भी बिरयानी रखें, एक में ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स डाल दें और एक में कम डाल दें, तो जायके वाली कौन सी बनेगी बिरयानी? जिसमें ज़ाहिर बात है आपने ज़्यादा लवाज़मात डाले हैं वो ज़्यादा अच्छी बिरयानी बनेगी, और जिस पे कम डाले हैं वो कम ही जायके वाली बनेगी। ये तो बात आप समझ गई, लेकिन अब आप कहेंगी कि मौत का जायका कैसे चखेंगे? तो मेरी अज़ीज़ा, जब ज़ाहिर बात है आप अपने अमाल बहुत अच्छे करके तो अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगी ना, तो आपकी ज़िंदगी की हंडिया भी इसी तरह जायकेदार बन जाएगी। आखिरत के लिए उसके जायके बढ़ा दें और ज़िक्र व अज़कार ज़्यादा से ज़्यादा करना शुरू कर दें। कुरान पाक की तिलावत किया करें और नमाज़ों की 5 वक्त की पाबंदी लाजमी अपने ऊपर कर लें। जब इंसान नमाज नहीं पढ़ता तो उसके दिन का आगाज़ ही ख़राब हो जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है, जो सुबह की नमाज नहीं पढ़ता वो बहुत सी नेमतों से महरूम हो जाता है, क्योंकि सुबह के टाइम ही फरिश्ते आते हैं इंसान का रिस्क बांटने के लिए। जब वो आपको सोया हुआ देखते हैं तो वो आपका रिस्क वापस ले जाते हैं। अल्लाह ताला हर रोज़ पहले आसमान पर आते हैं और ख़ुद कहते हैं कि है कोई मुझसे रिस्क मांगने वाला, है कोई मुझसे तंदुरुस्ती मांगने वाला, है कोई मुझसे खैर व बरकत मांगने वाला। तो जब हम लोग सोए होंगे तो हम किस तरह खैर व बरकत मांगेंगे? अल्लाह ताला ने हमारी मौत को हमारे लिए इसीलिए जायके वाली बना दिया है। और जो लोग इसको अपनी उम्र को गंवा देते हैं तो उनकी मिसाल ऐसे है जैसे एक जिस्म में 100 तलवारें उसमें घोंपी जाएं, और उनसे जितनी तकलीफ़ होती है ना, उससे दुगनी तकलीफ़ बेनमाजी को होती है जो अल्लाह का ज़िक्र नहीं करता। तो आज से आप अपनी नमाज़ों का एहतमाम करें, क्योंकि अगर आपने अल्लाह के साथ बेवफ़ाई की तो अल्लाह भी आपका साथ नहीं देगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये वाज़िया फरमा दिया है कि कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, हर इंसान, चरिंद परिंद, जो भी हशरात तक दुनिया में आए हैं सबको मौत आनी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सब पर मौत लिख दी है। जिस दिन सब मर जाएंगे, दुनिया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, तो आपने किसके पास जाना है? अल्लाह के पास जाना है। तो उस अल्लाह के सामने जाने के लिए ही अपने अमाल अच्छे कर लें, ताकि कल रोज़े क़यामत आपको अल्लाह के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े अपने अमाल की वजह से, क्योंकि ये कुरान पाक की वाज़िया आयत है और आपने अपनी ज़िंदगी में यकीनन सुनी होगी। तो आप इससे बेखबर होकर फिर भी आप चल फिर रहे हैं। आपने किस मुंह से अल्लाह के सामने जाना है? आप अगर आज डर जाएंगे, खौफ खा जाएंगे, अपने अमाल को अच्छा कर लेंगे, तो यकीनन आपकी ज़िंदगी की हंडिया भी बहुत मज़े की बनेगी, और दुनिया भी अल्लाह आपकी अच्छी कर देगा और आखिरत उससे भी ज़्यादा अच्छी कर देगा। मेरे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी तमाम अंबिया भी अल्लाह ताला का ज़िक्र अज़कार किया करते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अपनी बेटी बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी कह दिया था कि ए फ़ातिमा, तुम ये ना समझना कि तुम नबी की बेटी हो और तुम बख्शी जाओगी मेरी वजह से, तुम अपने अमाल से बख्शी जाओगी। आज हम लोग कह देते हैं कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब हो जाएगी, वो हमारे लिए सिफारिश करेंगे।
آپ ان کے لیے اٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے، صرف دل میں شوق رکھتے ہیں۔ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت تو بہت ہے، لیکن نماز کی دفعہ مجھے نیند آ جاتی ہے، لیکن قرآن پاک پڑھتے ہوئے میرے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ہم لوگوں نے اپنی روٹینیں خراب کر لی ہیں۔ معذرت کے ساتھ باتیں ساری حق ہیں، سچ ہیں، لیکن ہم صرف نام کے مسلمان ہیں۔ ہمیں صرف کلمے کا پتہ ہے کہ ہم کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے ہیں۔ کیا آپ مومن ہیں؟ مومن وہ ہوتا ہے جو اپنی ایک نماز کے ساتھ باقی 4 نمازوں کی بھی فکر کرتا ہے، اور اسے پتہ ہے کہ میں نے مرنا ہے اور میں نے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ اگر کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لے تو کیا بلی اس کو چھوڑ کر چلی جائے گی؟ کبھی بھی نہیں۔ وہ یقیناً اس کو پکڑنے میں اور آسانی ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ اپنی آنکھیں اگر بند بھی کر لیں گے تو موت آپ سے ٹل نہیں سکتی۔ آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے، موت کا فرشتہ وہاں بھی آپ کو آ کر دبوچ لے گا۔ تو کیوں نہیں آج سے ہی آپ اپنے نیک کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور سچ بولا کریں اور جھوٹ کو اپنی زندگیوں سے نکال دیں۔ اگر تو آپ نے اس آیت کے مطابق اپنی زندگی گزاری تو یقیناً آپ کی دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور آخرت بھی اچھی ہو جائے گی۔ اور یہ تو آپ ذہن میں 100% لکھ کر رکھ لیں کہ آپ نے مرنا ہے، اور آپ اگر دنیا میں آئے ہیں تو یہ آسائشیں جن کی عادت آپ کو ادھر پڑی ہوئی ہے، اگر آپ ایسی ہی آسائشیں قبر میں چاہتے ہیں تو آپ اپنے اعمال کو اچھا کریں۔ جب آپ کے اعمال اچھے ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں بھی ویسی ہی آسائشیں دے گا جیسی کہ آپ چاہتے ہیں۔ دنیا میں آپ تھوڑی سی گرمی نہیں برداشت کر سکتے تو دوزخ کی گرمی کو کیسے برداشت کریں گے؟ دنیا میں آپ کسی کی انسلٹ برداشت نہیں کرتے، کوئی آپ کی بے عزتی کر دے تو آپ کو برا لگتا ہے۔ تو جس دن سب کے سامنے آپ کی فلمیں چلائی جائیں گی، آپ کے منہ کو بند کر دیا جائے گا، زبان کو بند کر دیا جائے گا، آپ کی آنکھیں بولیں گی، ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، آپ کا اپنا وجود آپ کا ساتھ نہیں دے گا، تو وہ کیسا دن ہوگا؟ وہ قیامت کا دن ہوگا، اور اس کا آنا لازمی ہے کیونکہ قیامت ٹلے گی نہیں۔ اور مومن کا پورا یقین ہے کہ وہ قیامت کو بھی مانے اور اللہ کے عذاب کو بھی مانے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ہمارے لیے ہی فرمائی ہے کہ میں نے ہر ایک جان کو موت دینی ہے، اس نے اس کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ذائقہ یہی ہے کہ اگر آپ اچھے اعمال کریں گے تو اچھا ذائقہ ملے گا، اور اگر آپ برے اعمال کریں گے تو برا ذائقہ ملے گا، یعنی کہ اچھے اعمال کی اچھی موت اور برے اعمال کی بری موت۔ اللہ ہمیں اس بری موت سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کافر کی موت اس طرح ہوگی جیسے ایک کانٹے دار جھاڑیوں والی جگہ پر دوپٹہ پھینک دیا جائے اور پھر اسے کھینچا جائے تو وہ تار تار ہو جاتا ہے، اس طرح ایک کافر کی جان نکالی جائے گی۔ اور ایک اگر مومن ہے تو اس کی جان نکالتے وقت پتہ بھی نہیں چلے گا تو وہ کیسے نکل گئی۔ تو میری مومن بہن بھائیوں، اپنی زندگیوں کو آسانیاں دو اور اپنی آخرت کو اور زیادہ آسان کرو۔ اس بات کو اور اس آیت کو اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ آپ نے مرنا ہے، آپ نے سدا دنیا میں نہیں رہنا۔ جو بھی انسان مرے گا تو وہ جب اٹھایا جائے گا تو اللہ پاک خود پوچھیں گے کہ تم دنیا میں کتنی دیر رہے، تو وہ کہے گا کہ شاید ایک دن یا شاید دن کا کچھ حصہ، یعنی کہ ہم دن کا کچھ حصہ دنیا میں رہنے کے لیے آئے ہیں، تو کیوں نہ ہم اس زندگی کو اچھا بنانے کے لیے اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں، کیوں نہ ہم اپنی آخرت کو اچھا کر لیں۔ وہ زندگی ختم ہونے والی نہیں ہوگی، اس زندگی میں موت ہے، اس زندگی میں زندگی ہی زندگی ہے۔ اور اپنے اعمال کو اچھا کرنے کے لیے سبحان اللہ زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، اور قل ہو اللہ 10 دفعہ اگر جس نے پڑھ لی اس نے جنت میں اپنے لیے ایک محل بنا لیا، اور وہ محل ایسا ہوگا جس کی دیواریں سونے، چاندی اور یاقوت سے بنی ہوں گی۔
جن لوگوں کو شوق ہے کہ وہ اپنے گھر جنت میں بنائیں تو وہ قل ہو اللہ کو 10 دفعہ ضرور پڑھ لیا کریں، جس کے 10 دفعہ پڑھنے سے آپ کو جنت میں ایک محل مل جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آپ کے اعمال کو اچھا کرے تو سبحان اللہ بہت کثرت سے پڑھا کریں، کیونکہ اس سے آپ کا جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے۔ اگر آپ چھوٹا سا ایک پودا گھر میں لگاتے ہیں تو اس کو پروان چڑھنے میں کچھ 3 سے 4 سال لگ جاتے ہیں، یا شاید 5 سال بھی لگتے ہوں، لیکن وہاں آپ کو اللہ تعالیٰ درختوں کے جھنڈ دے گا، باغات دے گا۔ تو کیوں نہیں آج سے آپ اپنی آخرت کی فکر کریں۔ دنیا میں تو آپ نے کھانے پکانے ہیں، دنیا میں حضرت کپڑے بی بی دھونے ہیں، فاطمہ صفائیاں لخت کرنی جگر ہیں، رسول بچوں کی آپ تعلیم و رضی اللہ تربیت تعالیٰ کا عنہا جو تھیں فکر وہ جب کرنا ہے، کام کیا تو کرتی اس تھیں کے اپنے ساتھ ساتھ ہاتھوں سے آپ اپنی چکی چلایا آخرت کا کرتی تھیں، فکر کیا کریں۔ اور بہت زیادہ تھک جایا کرتی تھیں۔ ایک دفعہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ ابا جان میں تھک جاتی ہوں کام کرتے ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جگر گوشہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ ہر نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، تو تمہارے جسم کی تھکاوٹ میں فرق پڑ جائے گا، تمہیں سکون مل جائے گا۔ آج ہم ان عملیات کو کرتے نہیں ہیں، آج ہم ان تسبیحات کو پڑھتے نہیں ہیں، تو آج ہم اپنی اللہ سے آگے یہی کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بیماری ہے، ہم تھک گئے ہیں، ہم سے یہ کام نہیں ہو رہا۔ ہم نے جب اپنی زندگیوں سے دین کو سائڈ پر کر دیا ہے تو زیادہ تر ہم لوگ بیمار ہی رہتے ہیں، ذہنی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ذہنی ڈپریشن کو دور کرنے کے لیے اگر آپ بہت زیادہ سٹریس میں ہیں اور آپ کے رزق میں کمی آ گئی ہے اور آپ کا رزق نہیں بڑھ رہا، تو اس کے لیے بھی آپ کو ایک وظیفہ بتاتی ہوں، بہت ہی مجرب ہے، پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ حضرت یونس علیہ السلام 3 طرح کے اندھیروں میں ڈوب چکے تھے، ایک تو رات کا اندھیرا، اور ایک بہت گہرے سمندر کا اندھیرا، اور دوسرا اس مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا۔ تو ان تینوں اندھیروں سے جب انہوں نے اللہ کی ذات کو پکارا اور کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ کوئی تیرے سوا عبادت کے لائق نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی قصورواروں میں سے ہوں۔ یعنی کہ ہم اپنے قصور کو مانیں کہ ہم ہی اپنی جانوں پر ظلم کر رہے ہیں، جو ہم برے کام کرتے ہیں وہ یقیناً ہم اپنے لیے ہی برا کرتے ہیں، اور جو اگر ہم اچھے کام کریں گے تو وہ بھی ہماری اپنی ذات کے لیے ہوں گے۔ تو لہٰذا اپنی زندگیوں کو اچھا کرنے کے لیے ان باتوں پر ضرور عمل کیا کریں۔ موت کو یاد رکھنے کے لیے یہ پڑھ لیا کریں، کلو نفس ذائقۃ الموت کی صدا یاد رکھ، یہ دنیا چند دنوں کی ہے، خدا کو یاد رکھ۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو کسی بھی حال میں نہ بھولو اور موت کو یاد رکھو۔ موت آ کر یہ بتا دیتی ہے انسان کو، موت آ کر یہ بتا دیتی ہے انسان کو، کوئی اپنا نہیں ہوتا صرف اعمال کے سوا۔ اب موت بھی آپ کو یہی بتا رہی ہے کہ جب تک آپ کے اعمال نامے میں کوئی عمل اچھے نہیں ہوں گے تو تب تک آپ کو خیر کی خبر ملنے والے نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اپنی آخرت کی فکر کرنے والا بنائے اور ہمیں وہ ساری نیکیاں سمیٹنے والا بنائے جس سے ہم اپنے اللہ کے آگے سرخرو ہو سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دین کو ہمارے اوپر آسان کر دے۔ دین آسان ہے لیکن ہم نے اس کو دنیا میں رہ کر مشکل کر لیا ہے۔ ہم دنیاوی کاموں کو تو آسانی سے کر لیتے ہیں، لیکن جیسے ہی نماز کا ٹائم ہوتا ہے شیطان ہم پر غالب آ جاتا ہے، وہ آپ کے سرہانے پر بیٹھا رہتا ہے اور آپ کی گردن کے پیچھے 3 گرہیں لگا دیتا ہے۔ جب تک آپ اٹھتے نہیں وہ گرہیں بندھی رہتی ہیں، اور سارا دن آپ کا جسم اسی وجہ سے جھکڑا رہتا ہے، آپ کا دل نہیں کرتا نماز پڑھنے کو۔ اگر آپ صبح کے ٹائم اٹھ جاتے تو اٹھ کر جب اٹھتے
ہیں तब एक गिरा खुल जाती है, और जब वज़ू करते हैं तो दूसरी गिरा खुल जाती है, और जब जाए नमाज बिछा लेते हैं तो तीसरी गिरा खुल जाती है। इसी तरह जब आप इन गिरों को खोलेंगे नहीं तो वो मज़ीद बढ़ती बढ़ती बढ़ जाएंगी, और इस तरह आपको घुटनों का प्रॉब्लम हो जाता है, जॉइंट प्रॉब्लम हो जाता है, जिस्म में दर्दें तकलीफ़ें निकलनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि शैतान नहीं चाहता कि आप अल्लाह के आगे खड़ा हों, अल्लाह के आगे आजिज़ी से खड़े हो जाएं। शैतान अपने सर में उस दिन मट्टी डालता है जिस दिन आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ लेते हैं। तो वो कहता है कि ये तो एक मैंने इसको कितना बांध कर रखा था, लेकिन वो इतना रोता है जब आप नमाज़ पढ़ते हैं। तो वो अल्लाह इस चीज़ से खुश हो जाता है कि मेरा बंदा मेरे पास आया है। आपकी आंखों से नदामत का एक आंसू आपके सारे गुनाहों पर भारी हो जाता है, और अल्लाह पाक उन्हें मिटा भी देता है, साफ़ भी कर देता है। तो उस अल्लाह के पास जाएं जो इतना मेहरबान है, और अपनी मौत को कभी भी ना भूलें। चाहे दुनिया में आप जितने भी मसरूफ़ हैं, लेकिन नमाज को अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लें। वो फ़र्ज़ ही की गई थी आप पर, लेकिन आपने उसे खेल तमाशा बना दिया है। कभी एक पढ़ ली, 2 छोड़ दी, कभी 2 पढ़ लें, 3 छोड़ दी। आप इस तरह पढ़ा करें कि आप एक दीवार खड़ी कर रहे हैं जब आप फजर की नमाज़ पढ़ते हैं। जब आप ज़ोहर की पढ़ते हैं तो 2 दीवारें खड़ी हो जाती हैं, और इसी तरह जब आप 4 नमाज़ें पढ़ लेती हैं तो 4 दीवारें खड़ी हो जाती है, और रात इशा की नमाज उसके ऊपर छत पड़ जाती है। तो इस तरह आप अपने घर जो हैं वो टूटे फूटे जन्नत में ना बनाएं। अपने घरों को मुकम्मल करें, पूरे पूरे घर बनाया करें। जब आप अपने ज़हन में इस बात को बिठा लेंगे तो आप कभी भी अपनी एक नमाज कज़ा नहीं करेंगे, छोड़नी तो दूर की बात है। तो अल्लाह ताला आपको मुझे 5 वक्त की नमाज का पाबंद करे, और हमारी दुनिया और आखिरत अच्छी करे, और अल्लाह के आगे हमें सुरखरू करें। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर लाइक कर लिया करें, सब्सक्राइब कर लिया करें, और बेल के आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस किया करें, ताकि मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके, और आप इतनी इतनी प्यारी बातों से महरूम ना रह सकें जो कि दीन से रिलेटेड हैं। और अगर आपको कोई ऐसा मौजू समझ में नहीं आ रहा, कोई बात आप जानना चाहते हैं दीन के मुतल्लिक, तो आप ज़रूर कमेंट में अपनी कीमती राय का इजहार कर दिया करें, ताकि मुझे भी इस चीज़ का पता हो। नेक्स्ट वीडियो इंशाअल्लाह ताला उसी टॉपिक पर बना दिया करूँगी। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।